औरत के जिस्म पर कब्जा करने के लिए गुंडों ने इसे पहाड़ की खतरनाक चट्टान के नीचे जाकर घेर लिया। जैसे ही गुंडे इसके करीब पहुंचने वाले थे, लीजा फौरन ऊपर चढ़ने लगी। बरसों की रॉक क्लाइंबिंग ने इसे इतना माहिर बना दिया था कि वो तकरीबन 90 डिग्री सीधी चट्टान पर भी आसानी से सर कर सकती थी। लीजा ने सोचा था कि वो बच निकलेगी, मगर इसे क्या मालूम था कि इन 4 गुंडों में से एक शख्स खुद भी माहिर को पैमा है। अपनी जबरदस्त महारत और ताकत के बल पर वो जल्द ही लीजा तक पहुंच गया और जैसे ही लीजा की लात को पकड़ कर नीचे खींचने लगा, लीजा ने जोर से लात मारकर इसे नीचे गिरा दिया। नीचे गिरने से अचानक उसकी हड्डी टूटने की आवाज आई और गुंडों का चौथा साथी बुरी तरह जख्मी होकर नकारा हो गया। सरदार गुस्से से आग बगोला हो गया और लीजा को गालियां देने लगा, मगर इस वक्त इनके साथी की हालत ज्यादा खराब थी, इसलिए सबसे पहले इसे वापस कैंप में ले जाया गया। वहां जाकर पहले इसे तसल्ली दी गई, फिर चंद दर्दकश गोलियां इसके मुंह में उंडेल दी गई। सरदार को फिक्र थी कि वो गोलियां निगल नहीं पाएगा, इसलिए इसने मेज पर रखी शराब की बोतल उठाई और जबरदस्ती इसके मुंह में लगा दी। साथी का इलाज करने के बाद वो फौरन दोबारा चट्टान के नीचे पहुंच गए। अगरचे इनके पास चढ़ाई का सामान तो मौजूद था, मगर इतनी सीधी दीवार देखकर उन्होंने फैसला किया कि ऊपर जाने के लिए वो दूसरा रास्ता इख्तियार करेंगे और पहाड़ की चोटी पर जाकर लीजा का रास्ता रोकेंगे। ये मंजर लीजा ने भी देख लिया था। इसने फौरन अपने क्लाइंबिंग शूज पहने और हाथों पर चाक पाउडर लगा लिया। वो चाहती थी कि गुंडों से पहले चोटी तक पहुंच जाए, मगर कई घंटे चढ़ने के बावजूद भी वो अभी तक दरमियानी रास्ते में ही थी। खुशकिस्मती से एक छोटा सा पथरीला प्लेटफार्म नजर आया, जिसके पास एक खैमा भी लगा हुआ था। लीजा फौरन वहां चढ़ गई ताकि कुछ देर आराम कर सके, मगर इसे मालूम नहीं था कि गुंडे इसी दौरान पहाड़ की चोटी तक पहुंच चुके हैं। सरदार किनारे पर आया और नीचे झांक कर लीजा को ढूंढने लगा। ऊपर से इनकी आवाज सुनकर लीजा के होश उड़ गए। सरदार ने चीख कर कहा कि इन्हें सिर्फ मजा चाहिए, जान की कोई परवाह नहीं, इसलिए बेहतर है कि लीजा मज़ाहमत छोड़कर इनके पास आ जाए। ये कहते हुए इसने एक रस्सी नीचे लटका दी, मगर लीजा इतनी बेवकूफ नहीं थी कि इनके जाल में फंस जाती। वो जानती थी कि अगर इसने सबूत इनके हवाले कर दिए तो वो इसे वाहिद गवाह समझकर फौरन मार डालेंगे। ये सोचकर इसने खामोशी इख्तियार की, मगर इसी फैसले ने इनकी मुश्किलात और ज्यादा बढ़ा दी। जल्द ही रात हो गई। पूरा दिन चढ़ाई करते करते वो बेहद थक चुकी थी, इसलिए इसने वहीं रात गुजारने का फैसला किया। इसने एक कारा बैनर ऊपर चट्टान की दरार में मजबूती से फंसा दिया, फिर पुराना खैमा इसके साथ बांधा और हिम्मत करके आहिस्ता से अंदर घुस गई। मगर जब इसे लगा कि अब वो सुकून से सो सकेगी, तभी अचानक खतरा मंडलाने लगा। गुंडे ये सब बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे कि वो नीचे छुपी बैठी रहे, इसलिए उन्होंने फैसला किया कि वो इसे वही खत्म कर देंगे। उन्होंने लोहे के कील चट्टान में गाड़े, फिर एक बैग में हर भारी चीज भर दी ताकि वजन बढ़ाया जा सके। सब कुछ तैयार होने के बाद उन्होंने सैकड़ों किलो वजनी बैग पूरी ताकत से नीचे फेंक दिया, जो सीधा लटकते हुए खेमे से जा टकराया। जोरदार आवाज से लीजा की आंख खुल गई। वो खौफजदा होकर इधर उधर देखने लगी, मगर समझ नहीं पाई इससे पहले कि बैग दोबारा आकर टकरा गया। लीजा संभल ही न सकी और खेमे से बाहर उछल गई। अब वो हजारों फुट ऊंची चट्टान के दरमियान हवा में लटकी रही थी। नीचे गहरी खाई थी जिसे देख कर ही सांस रुक जाए और जरा सी गलती से इसे टुकड़े टुकड़े कर सकती थी। मगर औरत अभी भी ये सोच ही रही थी कि खुद को कैसे बचाए। इतने में भारी बैग दोबारा तेजी से इसकी तरफ आया। अचानक हमले से घबराकर वो सिर्फ इतना ही कर सकी कि इसे मजबूती से अपने सीने से लगा लिया। इसी तरह वो एक बार फिर मौत से बच गई, मगर जैसे ही ऊपर से रस्सी तेजी से खींची जाने लगी, ऊपर मौजूद आदमी को शक हुआ कि कुछ गलत है। वो फौरन जमीन पर लेट कर नीचे झांकने लगा। जब इसने देखा कि औरत बैग से लटकी हुई है तो फौरन समझ गया कि ये बेहतरीन मौका है। इसने फौरन खंजर निकाला और रस्सी काट दी ताकि औरत सीधी खाई में गिर जाए। खुशकिस्मती से औरत ने बरक रफ्तारी से हाथ बढ़ाया और चट्टान के एक छोटे से उभार को पकड़ लिया। यूं वो फिर बच गई। जब इसने खुद को संभाला और चंद लम्हे पहले होने वाला मंजर याद किया तो खौफ से कांप उठी। अब इसे एहसास हुआ कि मौत के दरवाजे तक पहुंचने का एहसास कैसा होता है। ऊपर मौजूद आदमी ने जब देखा कि औरत अभी तक जिंदा है तो इसे शदीद मायूसी हुई। साफ जाहिर था कि वो इसे इतनी आसानी से छोड़ने वाला नहीं था। वाकई आधी रात के बाद जैसे ही औरत को जरा सी नींद आई, अचानक एक खंजर ने खैमा चीर डाला। वो चौंक कर जाग उठी, मगर संभलने से पहले ही इसकी रान में वार हो चुका था। खैमा फटते ही गुंडा इसके सामने आ खड़ा हुआ। इसने औरत के बाल पकड़े और जोर से घसीट कर बाहर निकाल लिया। अब वो इसे सीधा खाई में धकेलने ही वाला था कि ऐन इसी लम्हे औरत के हाथ अपने छुपाया हुआ खंजर लग गया। इसने फौरन गुंडे की पीठ में घोंप दिया। फिर जैसे ही वो इसकी रस्सी काटने लगी, गुंडे ने झटके से इसे भी खेमे से बाहर खींच लिया। खुशकिस्मती से औरत ने वक्त पर गुंडे के कपड़े पकड़ लिए, वरना वो सीधी नीचे जा गिरी। ऊपर मौजूद इसके दो साथी पूरी ताकत से खींचने लगे और चंद लम्हों में बाद गुंडा वापस ऊपर पहुंच गया। ताकतवर गुंडे ने मुड़ते ही औरत के बाल पकड़ लिए। औरत जितनी भी तड़पी वो इसकी गिरफ्त से आजाद न हो सकी। आखिरी कोशिश के तौर पर औरत
عورت نے فوراً اپنے ہی بال کاٹ ڈالے۔ وہ دوبارہ خیمے کو پکڑنے میں کامیاب بھی ہو گئی، مگر اتنی بار جھٹکے لگنے کے بعد خیمہ زیادہ دیر تک سہارا نہیں دے سکتا تھا۔ جب اوپر لگا ہک ٹوٹنے کے قریب پہنچا تو عورت نے فوراً قریب موجود چھوٹے سے پتھریلے ابھار پر چڑھ گئی۔ اس کا چہرہ زرد پڑ چکا تھا کیونکہ وہ ایک بار پھر موت سے بچ نکلی تھی، مگر وہ جگہ صرف ہتھیلی جتنی تھی۔ عورت وہاں ایسے کھڑی تھی جیسے برف پر چل رہی ہو۔ اس کی ٹانکیں مسلسل کانپ رہی تھی۔ مزید مصیبت یہ تھی کہ رات کی یک بستہ ہوا چل رہی تھی۔ خیمہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ اپنے پتلے کپڑوں میں چٹان سے لپٹ کر بیٹھی رہی، مگر یہ حالت کب تک چل سکتی تھی؟ ادھر اوپر موجود تینوں گنڈوں کے دلوں میں بھی الگ الگ سازشیں چل رہی تھی۔ تیسرے نے کہا کہ چونکہ وہ عورت کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، بہتر ہے پہلے لکڑی کے کیبن میں جا کر آرام کر لیں، کیونکہ وہ نہ اوپر آ سکتی ہے اور نہ ہی نیچے جا سکتی ہے۔ سردار نے بظاہر اس کی بات سے اتفاق کر لیا اور کہا کہ صبح ہوتے ہی نیچے اتریں گے، مگر جیسے ہی سردار سو گیا دوسرا گنڈا تیسرے کے پاس آیا اور اگلا منصوبہ بنانے لگا۔ اس نے کہا کہ اس کی ٹانگ بری طرح زخمی ہے، شاید صبح تک زندہ بھی نہ رہ سکے۔ اس نے کہا کہ اسے اپنی جان کی فکر نہیں، مگر وہ سردار کو خوب جانتا ہے، جب تک وہ عورت کو ختم نہ کر دے وہ نیچے نہیں جانے والا۔ پھر اس نے اپنا شک ظاہر کیا کہ پہلے سردار نے جو کہا تھا وہ بھولے ہوئے دستانے لینے جا رہا ہے، حقیقت میں شاید وہ زخمی چوتھے ساتھی کو مارنے والا تھا۔ اب چونکہ وہ خود بھی زخمی ہے، اسے ڈر تھا کہ اگلا نمبر اس کا نہ ہو۔ اس نے تیسرے سے التجا کی کہ کسی طرح موبائل لا کر پولیس کو فون کر دے، مگر موبائل تو سردار کے پاس تھا۔ جیسے ہی اس نے ہاتھ بڑھا کر موبائل اٹھانے کی کوشش کی، سردار جو صرف سونے کا ڈرامہ کر رہا تھا فوراً جاگ اٹھا اور اسے دبوچ کر بری طرح زمین پر پٹک دیا۔ زخمی دوسرا ساتھی اگرچہ صرف ڈانٹ کھا کر بچ گیا، مگر وہ سردار کا اعتماد کھو چکا تھا۔ واقعی آدھی رات کے وقت جب وہ بیت الخلا جانے کے لیے اٹھا تو اس نے دیکھا کہ سردار خاموشی سے اس کے پیچھے کھڑا ہے۔ سردار نے ایک ہتھوڑی سے اس کے سر پر وار کیا اور جیسے ہی وہ ساکت ہوا تو اسے دھکا مار کر نیچے گرا دیا۔ اگلے ہی لمحے سب کچھ ختم ہو گیا تھا۔ کیلی نیچے گرتی ہوئی لاش کو دیکھ کر خوف سے ساکت رہ گئی، اس کی سانسیں تک رک گئی تھی۔ کچھ دیر بعد تیسرے ساتھی کی آنکھ کھلی تو اس نے پوچھا دوسرا کہاں گیا، مگر سردار نے بغیر کی گھبراہٹ کے کہا کہ اس کی حالت خراب تھی، اس لیے وہ خود ہی نیچے مدد لینے چلا گیا ہے۔ سادہ دل تیسرے ساتھی نے اس بات پر یقین بھی کر لیا۔ پھر سردار نے کہا کہ کیلی سے کیمرہ حاصل کرنا ضروری ہے، اس لیے وہ نیچے جا کر اسے منع کر آئے۔ جب وہ رسی کے ذریعے کیلی کے قریب پہنچا تو اس نے نرمی سے اپنا اصل منصوبہ بنایا۔ اس نے کہا کہ اگر وہ کیمرہ دے دے اور چند چیخیں مار دے تو وہ اوپر جا کر کہہ دے گا کہ اس نے اسے ختم کر دیا ہے۔ پھر اس نے بتایا کہ دوسرا ساتھی نیچے مدد لینے گیا ہے، مگر کیلی نے طنزیاں ہنسی ہنسی اور ابھی کچھ دیر پہلے ہونے والی ساری حقیقت اسے بتا دی۔ یہ سن کر تیسرے ساتھی کے ہوش اڑ گئے۔ اب وہ خود ہوا میں لٹکا ہوا تھا اور اگر کیمرہ نہ ملا تو وہ شاید سردار اسے واپس اوپر ہی نہ کھینچے۔ کیلی جانتی تھی کہ وہ مجبوری میں اس جرم کا حصہ بنا ہے، اس لیے اس نے کہا کہ وہ کیمرہ دے دے گی، مگر پہلے اسے اوپر لے جایا جائے۔ کچھ ہی دیر میں وہ واپس اوپر پہنچ گیا، مگر سردار بہت چلاک تھا۔ اس نے فوراً کیمرہ کھول کر میموری کارڈ چیک کیا، مگر اندر کچھ بھی نہیں تھا۔ تیسری ساتھی کو فوراً دوسرے ساتھی کی بات یاد آئی۔ وہ فون نکال کر چوتھے ساتھی کو کال کرنا چاہتا تھا تاکہ حقیقت جان سکے، مگر فون کی گھنٹی خود سردار کی جیب میں بجنے لگی۔ اب سب واضح ہو چکا تھا کہ چوتھا ساتھی بھی مارا جا چکا ہے۔ سردار نے مزید ڈرامہ چھوڑ دیا اور فوراً تیسرے ساتھی پر ٹوٹ پڑا، مگر سردار طاقت میں سب پر بھاری تھا۔ چند ہی لمحوں میں اس نے تیسرے ساتھی کو قابو کر لیا اور بے رحمی سے اس کی انگلیاں توڑ ڈالی، مگر ظلم یہی ختم نہیں ہوا۔ اس نے اسے مضبوطی سے باندھا، پھر اس پر شراب چھڑکی، ماچس جلائی اور اس کی چیخوں کے درمیان اسے جلا کر آگ لگا دی۔ دیکھتے ہی دیکھتے جلتا ہوا تیسرا ساتھی کا جسم کیلی کے سامنے لٹک رہا تھا۔ یہ منظر دیکھ کر وہ خوف سے لرز اٹھی۔ اسے یقین نہ آ رہا تھا کہ کوئی انسان اتنا ظالم بھی ہو سکتا ہے، مگر اس کی اپنی حالت بھی خطرے سے خالی نہیں تھی۔ اب جب سردار کے سب ساتھی ختم ہو چکے تھے تو وہ خود نیچے آنے والا تھا۔ آنے والے مقابلے کے لیے کیلی نے جان خطرے میں ڈال کر نیچے اترنا شروع کیا اور پہلے گرا ہوا خنجر واپس لیا، مگر جیسے ہی وہ واپس چڑھنے لگی اسے ایک زہریلا سانپ نظر آیا۔ اس کے جسم کے نشانات دیکھ کر صاف معلوم ہوتا تھا کہ وہ انتہائی خطرناک ہے۔ خوش قسمتی سے نہ سانپ نے حملہ کیا نہ کیلی نے، مگر دور موجود سانپ کے بل کو دیکھ کر کیلی کے ذہن میں ایک منصوبہ آیا۔ اسی دوران سردار بھی تیاری مکمل کر چکا تھا اور کچھ دیر بعد وہ رسی کے ذریعے نیچے اس کے سامنے پہنچ چکا تھا۔ اگرچہ کیلی کے ہاتھ میں ہتھیار تھا، مگر وہ پھر بھی سردار کا مقابلہ نہ کر سکی۔ ہاتھا پائی کے دوران سردار نے اس کی ایک ٹانگ پکڑ لی۔ عین خطرے کے لمحے کیلی نے کہا کہ میموری کارڈ قریب موجود سوراخ میں چھپا ہوا ہے۔ سردار فوراً یقین کر کے اسے نکالنے بڑھا۔ اگلے ہی لمحے سوراخ میں چھپے سانپ نے اس کے ہاتھ پر کاٹ لیا۔ زہر اتنا شدید تھا کہ اس کا ہاتھ فوراً بگڑنے لگا۔ غصے میں پاگل ہو کر اس نے کیلی پر تابڑ توڑ حملے شروع کر دیے، مگر کیلی بھی اتنی کمزور نہیں تھی کہ اس نے
زوردار لات ماری اور جیسے ہی وہ درد دوہرا ہوا اس نے خنجر سے اس کی حفاظتی رسی کاٹ دی اور اسے نیچے دھکیل دیا، مگر سردار پھر بھی ہار ماننے والا نہیں تھا۔ وہ چٹان سے لٹک گیا، دوبارہ کیلی کے قدموں تک پہنچ گیا۔ اب اس کی ساری اکڑ ختم ہو چکی تھی اور وہ گڑ گڑا کر اپنی جان کی بھیک مانگنے لگا۔ کیلی نے پہلے اسے بچانے کا ارادہ کیا، مگر درد کی وجہ سے اس کا ہاتھ سلپ ہوا اور وہ نیچے جا گرا۔ آخر کار کیلی نے سکھ کا سانس لیا، وہ چٹان سے ٹیک لگا کر زندہ بچ جانے کی خوشی محسوس کرنے لگی۔ اگلی صبح اپنی شاندار کو پیمائی مہارت کی بدولت وہ آخر کار پہاڑ کی چوٹی تک پہنچ گئی اور اسی کے ساتھ کہانی ختم بھی ہو گئی۔ کہانی تو ٹھیک ہے، میرے سنانے کا انداز اتنا اچھا نہیں ہے، پھر بھی اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا۔ اللہ حافظ۔